अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, अब आज ना मैं एक वीडियो प्ले करूँगी जो कि बनु उमय्या की हिस्ट्री पे इनामुर रहमान साहब की जो हम वीडियोस बीच में चलाते हैं ना, तो ये जो है बनु उमय्या की हिस्ट्री पर है क्योंकि अब आप लोगों को पता है अब खिलाफत बनु उमय्या की तरफ जा चुकी है, ठीक है? तो अब वो हम लोग हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर पढ़ेंगे, तो उससे पहले थोड़ा-सा बनु उमय्या की हिस्ट्री देख लेते हैं, ठीक है? चलिए मैं प्ले करती हूँ। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का नाम लेकर के एक नई सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहे हैं और वो है मुलूकियत बनु उमय्या सीरीज़। काफ़ी अरसे से मैं इस पे गौर कर रहा था और सोच रहा था कि इस पे वीडियो बनाई जाए, क्योंकि इरादा यह है कि पूरी तारीख़ को जो है कवर की जाए। अब उसमें बनु उमय्या भी 90 या 92 साल का आ जाता है, लेकिन वो इतना दर्दनाक वाक़या है कि जल्दी दिल आमादा नहीं होता है कि उस दर्दनाक वाक़े को फिर ताज़ा किया जाए। लेकिन चूँकि आगे बढ़ने का इरादा है तो फिर मैं किसी तरह जहन को तैयार किया कि इस पर जो है शुरू करते हैं, क्योंकि इससे पहले मैं अंबिया किराम की सीरीज़ शुरू कर चुका हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर 31 एपिसोड में पूरी सीरत नबी कवर किया हूँ। फिर 23 एपिसोड में पूरे खुलफाए राशिदीन मुकम्मल किया हूँ और यहाँ पर आकर के मामला अटक चुका है। तो खिलाफत व मलूकियत का मामला जो है तहकीकी अंदाज में और इंटेलेक्चुअल अंदाज में, इस पे मैं कई लेक्चर रिकॉर्ड कर चुका हूँ, मुहर्रम के ताल्लुक़ से, खिलाफत बनु उमय्या के ताल्लुक़ से। तो वो आप जो है प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अल इल्म सोसाइटी पे भी है और मेरे चैनल पे भी है। लेकिन अब जो हम शुरू करने जा रहे हैं तो इसमें तहकीकी बात ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि तहकीकी बात दुनिया में आ चुकी है। मैं भी हक बयानी का हक अदा कर चुका हूँ एक लिहाज से, इत्मान हक का मैं मुजरिम नहीं हूँ। लेकिन अब चूँकि मुझे सरसरी लिहाज से तारीख़ी अंदाज में देखना कि क्या हुआ नहीं हुआ, तो इस पर जो है हम सरसरी अंदाज में गुजरने की कोशिश करेंगे और छोटी छोटी वीडियो लाएंगे ताकि आप जो है बोर ना हो पाए। और ये सिलसिला इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो जारी रहेगा। तो खिलाफत बनु उमय्या को थोड़ा सा न बहुत ज़्यादा मुख्तसर में, न बहुत ज़्यादा डिटेल में, मीडियम पेस में जो है चलने की कोशिश करेंगे ताकि कोई चीज़ छूटने ना पाए और बहुत ज़्यादा जो है नीटी गिटी से भी बच पाए। उसके बाद बनु अब्बास, फिर खिलाफत उस्मानिया और फिर जो है आजकल के जो है मॉडर्न हिस्ट्री जो है उस पर आ जाएंगे। और दूसरी चीज़ जो है, मैं रोज़ाना करंट अफेयर जो है वो उसको वीडियो बना करके दे रहा हूँ। तो ये भी समझिए कि एक लिहाज से हमारा तारीख़ जो है सेव होता चला जा रहा है कि आज के हालात के बाद क्या हो रहा है। तो वो समझिए एक डायरी, हमारी वीडियो डायरी जो है बन रही है। तो दुआ कीजिए कि वो भी काम जारी रहे और पीछे से हम ये भी पूरी तारीख़ को समझ लें, तो फिर जो है हमारे पूरे कौम की याद ताज़ा हो जाएगी कि हम क्या थे, कहाँ मिस्टेक किए, कहाँ जाना चाहिए था, ये सारी बात आएंगी। तो हेडिंग है तारीख़ बनु उमय्या। तो ये शुरुआत जो है 41 हिजरी से लेकर के उर्दू में 41 हिजरी से 132 तक, और अंग्रेज़ी के लिहाज से 661 से 750। तो उर्दू लिहाज से जो है समझिए 92 साल और उर्दू अंग्रेज़ी के लिहाज से 90 साल, ये इनकी तारीख़ है। और इसमें तकरीबन 12-15 जो है इनके हुक्मरान आए हैं। तो इनके सबसे पहले जो है हाकिम थे, बल्कि बादशाह थे हदीस सुन्नत के मुताबिक, वो हज़रत अमीर मुआविया थे। यहाँ से जो है तारीख़ बनु उमय्या का दौर शुरू होता है। अब इसकी वजह क्या है? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फरमा के गए थे कि मेरे बाद खिलाफत कायम होगी, और खिलाफत कायम होगी तो वो 30 साल रहेगी, और उसके बाद क्या हो जाएगा? तो ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा के गए कि मेरी उम्मत की तबाही हो जाएगी। तबाही से मुराद यह है कि उम्मत जो है तबाह बर्बाद नहीं होगी, बल्कि उम्मत जिस वजह से फजीलत के हकदार है, इस्लाम के उसूल प्रिंसिपल, वो जो है कोलैप्स कर जाएगा, वो जो है अंडरमाइन हो जाएगा।
यानी इस्लाम के उसूल बर्बाद हो जाएंगे, बिखर जाएंगे, जिस उसूल पर इस्लाम ये उम्मत खड़ी हुई है। तो वो क्या है? वो है खिलाफत की जिम्मेदारी, कि दीन दुनिया को एक जगह जमा करके खुदा के कदमों में ला के दे देना, कि आप हर जगह सुप्रीम हैं। आप मस्जिद में भी सुप्रीम हैं तो आप मार्केट में भी सुप्रीम हैं, आप घर में सुप्रीम हैं तो आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के दरमियान भी सुप्रीम हैं। अल्लाह से बड़ा कोई नहीं तो कहीं नहीं। तो ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है दीन दुनिया को एक जगह कर दिए थे, सेकुलर फील्ड और रिलीजियस फील्ड को एक जमा कर दिए थे, वो उसूल फिर बिखर जाएगा। तो योगी जोगी तो दुनिया में हज़ारों लोगों ने जो है तरबियत करके दुनिया में अपने शागिर्द को बिखेरे हैं, लेकिन एक ही पर्सनालिटी है दुनिया में जिनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिन्होंने ऐसी तरबियत की शागिर्दों की, बल्कि एक सीरीज गैलेक्सीज ऑफ स्टूडेंट जो दीन दुनिया को एक करके रख दिए, दुनिया का इक़्तिदार हाथ में लेकर के फ़कीरी का रोल अदा किए, दुनिया को सोशल जस्टिस सही मानों में इंट्रोड्यूस करा दिए, चाहे वो अदालत अबू बकर हो या अदालत उमर हो। तो इस वजह से जो है वो कोलैप्स कर जाएगा। अब वो किसके वजह से होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बारे में भी पेशन गोई करके गए कि मेरी उम्मत की तबाही जो है, हलाकत उम्मती मिन गिलमत कुरैश, कि मेरी उम्मत की तबाही हिलाकत जो होगी वो कुरैश के हाथ होगी। और फिर ये कुरैश क्या चीज़ है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कबीला था ये कुरैश कबीला था, और ख़ानदान जो था वो बनु हाशिम था। तो ख़ानदान के बारे में भी आप समझ लीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में ख़ानदानों में से सबसे पहले ख़ानदान चुना बनु इस्माइल का, उसके बाद बनु इस्माइल में से अल्लाह ताला ने बनु किनाना को चुना। अब बनु किनाना में से फिर कई शाखें फैली, तो उसमें से कुरैश को अल्लाह ने चुना। अब फिर कुरैश में से अल्लाह तबारक व तआला ने बनु हाशिम को चुना। अब बनु हाशिम में से अल्लाह ताला ने मुझको चुना। ये कुरैश कबीला जो है ये समझिए 12वें नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है, यानी ऊपर जाएंगे, जैसे मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ, ये 5 है। मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसै बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुवै बिन गालिब बिन फहर। तो ये फहर जो है इन्हीं का लक़ब तो था कुरैश। तो ये 12वें नंबर पर आता है। अब किनाना जो है ये 15 नंबर पर, 3 और मिला देंगे तो किनाना पहुंच जाएंगे। बिन मालिक बिन नज़र बिन किनाना। तब इस्माइल के बाद जो है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नौन हैं ख़ानदान में, तो बनु अदनान तक जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिनाया करते थे। तो इस लिहाज से ये कबीले कुरैश का जो है मैं मुख्तसर बता दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान क्या था? कुरैश। और घराना कौन सा था? बनु हाशिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना मेहनत से, जान फ़शानी से, रात दिन एक करके, कुर्बानियाँ दे करके, जाने ले करके, जाने दे करके दीन को गालिब किए थे, दीन के एक एक उसूलों को ज़मीन पर उतार दिए थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेशगी इत्तला अल्लाह ने दे दी कि आपकी उम्मत की तबाही होगी। और वो तबाही में एक एक करके 6 मंजिला इमारत है, 1 मंजिल गिर जाएगी, 2 फिर 3 फिर 4 फिर 5। आज जिस हालत में आप देख रहे हैं कि बस मज़हब बन के रह गया, नमाज रोज़ा ज़कात बच के रह गया है, बाकी सब तो इस्लाम का प्रिंसिपल है ही नहीं दुनिया में। लिहाजा इस्लाम फैलने बजाय और बदनामी हो रहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के थे, अब कुरैश में से बनु हाशिम के थे। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की तबाही कुरैश के छौकड़ों के हाथों। अब कुरैश देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम में तो ये 10 घराना था। 10 घराना जो है, तो एक तो बनु हाशिम है और एक बनु उमैया, फिर समझिए आदि, फिर तैम, अब्देदार, सहम, जुम्ह, फिर उसके बाद जो है असद। तो कितने हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8, और उसके बाद नौफल, और एक और कौन सा है? मखजूम। मखजूम जो है खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु। तो ये 10 कबीले थे। तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दीन को गालिब करने में किनका था? बनु हाशिम का। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन 10 कबीलों में से कोई एक कबीला मेरा जो है वो मेरी उम्मत को हलाक करेगा। अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बुखारी की हदीस है 7058 नंबर की। अब बुखारी में तो शक की गुंजाइश नहीं है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके रावी हैं, जो सबसे ज़्यादा हदीस रिवायत किए हैं।
اب دوسری احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہ 10 میں سے کون تھے جنہوں نے جو ہے اس امت کو تباہ کیا. تو ہسٹری آپ پڑھ لیجئے تو حالات و واقعات آپ کو بتا دیں گے کہ پھر جو امت کولیپس ہوئی ہے تو اس میں جو ہے زیادہ رول کن کا رہا ہے. اور اس کے علاوہ بھی جامع ترمذی کی ایک حدیث ہے، ترمذی شریف کی 2226 نمبر کی حدیث، اس میں حضرت سفینہ جو ہے، یہ بہت بڑے صحابی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آزاد کردہ غلام. اب یہ کسی عام آدمی کا فتویٰ نہیں ہے، ان کا فتویٰ ہے. انہوں نے بتایا کہ دیکھو خلافت جو رہے گی 30 سال رہے گی، گن لو ابو بکر کے 2 سال، عمر فاروق کے 10 سال، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 6 سال، تو ٹوٹل ہو گئے 30 سال. اس کے بعد انہوں نے کہا ملوکیت آ گئی. تو کسی نے پوچھا کہ یہ بنو امیہ والے، شام والے تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ ہی نہیں مانتے ہیں. تو انہوں نے کہا یہ جھوٹ بولتے ہیں، ان کی حکومت شریر ترین حکومت ہے. تو بولے کہ یہ لوگ پھر کیا ہیں؟ تو بولے کہ یہ لوگ جو ہے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، کسی نے پوچھا کہ یہ کیا ہیں؟ تو انہوں نے کہا یہ اسلام کے پہلے بادشاہ ہیں. تو اس لحاظ سے صحابی کا بھی فتویٰ آ گیا کہ وہ جو ہے ان کو کیا مانتے تھے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اتنا بتایا کہ میری امت کی تباہی قریش کے ہاتھوں ہوگی، یہودی کے ہاتھوں نہیں ہوگی. یہ نہیں فرمایا کہ ایک یہودی عبداللہ بن سبا آئے گا پورے کا دماغ خراب کر دے گا. نہیں، ایک خاندان میں اتنا پاور ہوگا جو دماغ خراب کر دے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو تو دنیا کی کوئی طاقت جو ہے انکار نہیں کر سکتی ہے. اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اگر کسی کو آنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی یہ امت کو ایجوکیشن دے کے گئے تھے، کیونکہ یہ کنفیوژن معاملہ ہو سکتا تھا، ہارڈ ٹو بلیو ہو سکتا تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو پہلے ہی بتا دی. تو اگر یہ ہے کہ اگر یہ حدیث غلط بھی رہی، سپوز بخاری شریف نے گڑھ دی، تب بھی ہم جا کر کے اللہ تعالیٰ کے یہاں کہہ سکتے ہیں کہ بخاری شریف میں یہ بات تھی، اس کی وجہ سے ہم ان کو مانتے تھے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کہیں گے کہ میں بول کے آیا تھا اور حدیث کے آتھینٹک کتابوں میں وہ ریکارڈ موجود تھے اور پھر میری بات تمہارے سامنے آ گئی، تو بخاری کی حدیث دے کر کے رفع دین شروع کر سکتے تھے، لیکن بخاری کی حدیث دے کر کے رائے تبدیل نہیں کر سکتے تھے. تو پھر ہم کیا جواب دے سکتے ہیں؟ تو اس لحاظ سے جو ہے یہ معاملہ کلیئر تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی تباہی قریش کے چھوکڑوں کے ہاتھوں ہوگی. اور جو تابعی جو ہے یہ روایت کرتے ہیں یہ حدیث، وہ بولتے ہیں کہ جب وہ شام کے گھومنے کے لیے جب بنو امیہ کے دور میں، تو انہوں نے دیکھا سارے چھوکڑوں کو جو ہے لڑکوں کو حکومت کرتے ہوئے، تو کہا ہے کہ بس وہ حدیث کا مطلب یہی ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے یہ تو بنو امیہ کی جو ہے تاریخ. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ بنو امیہ کی ایک ایک فرد سے جو ہم کو نفرت ہے. اگر جو ہے بذات خود سے خاندان سے نفرت ہوتے تو یہ غلط بات ہو جاتی ہے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ بنو ہاشم کے ایک ایک فرد سے محبت ہے. بنو ہاشم ہی خاندان کے ابو لہب بھی ہیں، لیکن ہم ان کو بالکل رسپیکٹ نہیں کرتے. ابو طالب بھی ہیں، لیکن کسی صحابی کے برابر ان کو نہیں گردانتے، بلکہ کسی مومن کے برابر نہیں مانتے. لیکن اس کے برعکس آپ دیکھیں بنو امیہ کا کوئی ہے تو اگر ہم لوگ جو ہے صرف دشمنی میں آ کر کے پورے خاندان ہی کو نگلیکٹ کرتے تو پھر سب کو ہی ایک برش سے پینٹ کر دیتے. ایسی بات بھی نہیں ہے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دل سے ہم لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں، خلیفہ راشد مانتے ہیں. انسان تھے، بشری کمزوریاں غلطیاں ہو سکتی ہیں، وہ تو سب سے ہوئی ہیں. انبیاء کرام کے بعد تو کوئی معصوم گیا ہی نہیں دنیا میں. معصوم عن الخطا جو ہے یہ اہل تشیع کے ہاں جو ہے انبیاء کے علاوہ اور دوسرے اماموں کو دیتے ہیں. اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ نہیں ہے. لغزش سے پاک تو صرف اللہ کی ذات، ہاں، لیکن گناہوں سے پاک انبیاء کرام کی ذات. بقیہ جتنے بھی انسان ہیں ان سے لغزش ہوئی ہے، لیکن ان کی نیکیاں زیادہ ہوتی تھیں اور غلطیاں کم رہتی تھی، لہذا وہ جنت میں جانے کے زیادہ مستحق ہوتے تھے. تو اس لحاظ سے جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں، عمر فاروق سے کرتے ہیں، عثمان غنی سے بھی کرتے ہیں، علی مرتضیٰ سے بھی کرتے ہیں، چاروں سے کرتے ہیں، ذرا برابر بھی فرق نہیں ہے. اس کے علاوہ اب بنو امیہ میں آپ آئیں گے تو ام حبیبہ سے بہت محبت کرتے ہیں، اپنی ماں سے زیادہ جو ہے ان سے محبت کرتے ہیں. یہ امہات المومنین میں سے یہ بھی ہیں. اور یہ تو بنو امیہ کے جو ہے مین جو گھر ہے وہاں سے ہیں. ابو سفیان کے بیٹے امیر معاویہ ہیں، تو ابو سفیان کی بیٹی جو ام حبیبہ ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے کہ اگر اس میں سے کوئی اچھا ہے تو اس کو ہم رسپیکٹ نہیں کرتے. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو امیہ میں سے ہیں،
لیکن हम लोग जो है तीसरे नंबर पर उन्हीं को रखते हैं। फिर और भी आप आए, अबू हुज़ैफा हैं, ये भी बनु उमैया के थे, इनसे भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। अबू सुफियान के दूसरे बेटे थे यजीद बिन अबी सुफियान, मुआविया रजी अल्लाह ताला से बड़े भाई थे, उनको हम लोग जो है टॉप पे रखते हैं, बहुत ज़्यादा टॉप, बेहतरीन सिपह सालार। यानी उबैदा बिन अबू जर्रा रजी अल्लाह ताला अन्हु को आप अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने शाम के फतुहात के लिए भेजे, तो एक अलम इनको भी दे के भेजे। फिर आप आएंगे अबुल आस, जो आप सल्लम के जो है सबसे बड़े दामाद थे, ये भी बनु उमैया में से थे, इनसे भी मोहब्बत करते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कई मौके से इन लोगों की दिलजोई की है, कई मौके से। फतेह मक्का के मौके से अबू सुफियान के घर को अमान का घर बना दिए। फिर उसके बाद हुनैन हुआ, तो हुनैन में माल गनीमत हासिल हुआ, तो 100 ऊँट जो है अबू सुफियान को दिए, जिसके वजह से अंसार में चिमगोइयाँ शुरू हो गई कि खून देने की बारी आती है तो हम लोग रहते हैं, और अभी माल बांटने की बारी आए तो ख़ानदान के लोग समझ याद आ गया। तो आप सल्लम को जो खुतबा देना पड़ा, और आप सल्लम ने फरमाया क्या तुम लोग ऐसा बोल रहे थे? उन्होंने कहा हाँ, क्योंकि वो सच्चे थे। तो उन्होंने कहा कि क्या तुम लोग ये नहीं चाहते कि ये लोग जो है भेड़ बकरी लेके जाएं और तुम लोग आप सल्लम को लेके जाओ? फतेह मक्का हुआ तो इताब बिन उसैद को वहां का माली बनाया, जो बनु उमैया के थे। अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में अबू सुफियान ने रिक्वेस्ट किया कि इनको कातिब लगा दीजिए, तो आप सल्लम उसकी बात मान लिए। अबू सुफियान रिक्वेस्ट किए कि हम लोगों को जहाद में जाने की इजाज़त दीजिए, आप सल्लम ने फ़ौरन मान लिए। लिहाजा ये पूरा ख़ानदान जो है फिर बाद में शाम के जहाद में शामिल हुआ है। अबू सुफियान भी, यजीद भी, अमीर मुआविया भी, हिंदा भी, पूरा ख़ानदान ही वहाँ था। तो जो कारनामा है उसको कोई छिपा नहीं सकता, कोई निगलेक्ट नहीं कर सकता, लेकिन जो गलतियाँ हैं, जो हरकतें सरजद हुई हैं, तो उस पर भी पर्दा नहीं डाल सकते, क्योंकि हक़ को छुपाना ये दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म है। तो इस लिहाज से मैं थोड़ा सा जो है, मैं तो बोला था कि तारीख़ी बात आएंगी, लेकिन थोड़ी सी बात कड़वी आएगी ही, कितना भी आप छिपा लीजिए, तो थोड़ा सा पहले ही मैं जो है माइंड बना दिया हूँ। तो इस लिहाज से ये तमहीदी बात थी। अब जो है मैं बनु उमैया ख़ानदान का इंट्रोडक्शन करा देता हूँ इसके बाद। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनु उमैया सीरीज़ का दूसरे हिस्से का आगाज़ करने जा रहे हैं। इसमें हम ख़ानदान बनु उमैया का स्ट्रक्चर देखेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन लोगों से कितना करीब ख़ानदानी क़ुर्बत था। तो इस पर मैं जो है 2 वीडियो जो है मैं रिकमेंड करूँगा, मेरे चैनल पे भी है और अल इल्म के चैनल पे भी है। एक मैं दिया हूँ कबील कुरैश का तारुफ़, उससे भी पहले चले जाएं तो मैं पूरा जज़ीरे नुमा अरब का तारुफ़ पेश किया हूँ, लेकिन कबील कुरैश का तारुफ़ ये जो है 40 मिनट के हैं, वो आप देख सकते हैं, तो बिल्कुल तफसील मिल जाए। और एक मैं 1 घंटा 27 मिनट के जो है ये तारीख़ बनु उमैया पे दिया हूँ, और भी तारीख़ बनु उमैया पे है, लेकिन ये पूरा ख़ानदानी स्ट्रक्चर जो है मैं बताया हूँ। तो आज मैं उसको थोड़ा सा मुख्तसर करके बताऊँगा, क्योंकि ये हम मुख्तसर वीडियो बनाएंगे ताकि आप लोगों को सुनने में दिक्कत ना हो। तो इस लिहाज से आप देखिए कि अब्द मुनाफ पे जा कर के ये लोग जुड़ जाते हैं। अब्द मुनाफ के समझिए 4 बेटे थे, एक नौफल और एक जो है मुत्तलिब, और एक बेटे थे हाशिम, और एक बेटे का नाम था अब्द शम्स। ये 4 बेटे थे। अब ये नौफल के बारे में वो वीडियो में बता चुका हूँ, उसको भी समझ लीजिएगा, ये भी समझ लीजिएगा। अब यहाँ से आते हैं तो हाशिम के बेटे थे अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे अब्दुल्ला, अब्दुल्ला के बेटे थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल मुत्तलिब ही के एक और बेटे थे अबू तालिब, इनके बेटे थे अली रज़ी अल्लाह। ये दामाद बन गए तो समझिए बेटे के मानिंद हो गया। तो ये तो नॉन है, तो इसमें कोई मसला ही नहीं है, ये इनको समझना है। तो अब्द शम्स के समझिए 3 बेटे थे,
تو ایک تو یہاں پر جو ہے یہ بیٹا دیکھ لیجئے، ان کا نام تھا عبد العزا، اور پھر ان کے بیٹے کا نام تھا الربی، اور پھر ان کے بیٹے کا نام تھا لقیت، اور انہی کا لقب تھا ابو العاص، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی تھی، ان کے شوہر جو جنگ بدر میں کفار کی طرف سے آئے تھے لیکن گرفتار ہو گئے تھے، تو پھر زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے، جو ماں نے ان کو تحفے میں ہار دیا تھا، تو اس کو دے کر کے جو ہے اپنے شوہر کو چھڑائی تھی، پھر یہ بعد میں آ کر کے ایمان قبول کیے، تو یہ بھی بنو امیہ ہی کے تھے، یہ عبد شمسی کے تھے، اس لحاظ سے یہ نالج فائدہ مند رہے گا۔ اب دیکھیں عبد شمس کے جو ہے، عبد شمس کا ایک بیٹے کا نام تھا امیہ، اسی کے نام پر جو ہے بنو امیہ پڑا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک بیٹے کا نام تھا ربیہ، اور بھی بیٹے رہے ہوں گے لیکن گمنامی کی زندگی میں، اور عام طور سے وہ لوگ جنگ کرتے تھے تو مر جاتے تھے، تو ایک امیہ، ایک ربیہ، ایک عبد العزا۔ عبد العزا کیوں میں کیا؟ ابو العاص کی وجہ سے، کہ اس کو جان لیجیے۔ ربیہ میں بھی آپ جانیں کہ قریش کے بڑے بڑے فائٹر تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کافی پریشان کیے تھے، تو ان کا بیٹا تھا عتبہ، پھر شیبہ، پھر ان کے جو ہے عتبہ کے جو ہے 3 اولاد، ابو حذیفہ، اور پھر ولید اور ہندا۔ تو اب یہ تینوں کو آپ پہچانتے ہوں گے، عتبہ کون ہے، شیبہ کون ہے، اور ولید کون ہے؟ تو یہ تینوں وہ ہے جو جنگ بدر میں 1 to 1 کے لیے آئے تھے کافروں کی طرف سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی طرف سے کون آئے تھے؟ عبیدہ بن حارث آئے تھے جو اس خاندان سے تھے، اور پھر یہ مطلب کے بیٹے تھے حارث، اور حارثی کے بیٹے تھے عبیدہ، تو عبیدہ بن حارث ادھر سے نکلے تھے، اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عبد المطلب کے بیٹے تھے، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو طالب کے بیٹے تھے، تو 3 ادھر سے نکلے تھے، 3 ادھر سے نکلے تھے، تو یہ امیہ ہی خاندان کا تھا۔ یہ ابو حذیفہ جو ہے یہ شروعاتی دور میں ہی ایمان لے آئے تھے، تو پورے جو ہے بنو امیہ خاندان کو یہ اکیلے پانی پلائے رہتے تھے بات دلیل میں، سب لوگ تنگ تھے ان سے۔ یہ ہندا کون تھے؟ یہ ابو سفیان کی بیوی تھی جو جنگ احد میں کارنامہ انجام دی تھی۔ اب یہ امیہ کون ہے؟ تو امیہ کے سمجھیے 2 بیٹے، ایک کا نام تھا حرب اور ایک کا نام تھا ابو العاص۔ اب یہ ابو العاص یہ الگ ہے، یہ الگ ہے، لیکن نام دیکھیں سیم ہے، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد کا نام ابو العاص ہے، اور یہ ایک امیہ کے بیٹے کا نام ابو العاص ہے۔ اور ابو العاص کا جو ہے 2 بیٹے، ایک کا بیٹے کا نام تھا عفان اور دوسرے بیٹے کا نام تھا حکم۔ اور عفان کون ہے؟ تو ان کے بیٹے کا نام تھا عثمان۔ یہ عثمان کون ہے؟ اپنے فیوریٹ خلیفہ ثالث، یعنی مسلمانوں کا امبانی اڈانی، جو پیسے والے تھے۔ اور حکم کون ہے؟ یہ حکم جو ہے خطرناک انسان ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان لانے کے بعد بھی جو ہے نقلیں اتارا کرتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جو ہے مدینہ سے جلا وطن کر دیے تھے، طائف بھیج دیے تھے۔ اسی کا بیٹا ہے مروان، یہ مروان جو گستاخ صحابی، تو یہ مروان جو ہے انہی کا بیٹا ہے۔ تو اب یہ سمجھیں، اب یہ حرب کے بیٹے کا نام کیا تھا؟ صخر۔ صخر کن کا لقب ہے؟ ابو سفیان کا۔ ابو سفیان کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ معاویہ۔ اب معاویہ کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ یزید۔ یہی سب کیریکٹر ہے، ان کو اگر آپ اچھی طرح جان لیں گے تو بنو امیہ آپ کو سمجھ۔ تو یہ خاندان سے، اب یہ دونوں خاندان سمجھے ایک طرف تھا، اور یہ خاندان ایک طرف، یہ بلکہ سمجھے کہ ایک طرح سے نیوٹرل تھا، کیونکہ یہ نوفل جو تھا اس کو بھی جان لیجئے، اس کے بیٹے کا نام تھا عدی، ان کے بیٹے کا نام تھا مطعم، اس کا نام تھا جبیر۔ تو مطعم بن عدی جو ہے، ان کے بارے میں سنے ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے آئے تھے اور کوئی پناہ نہیں دے رہا تھا، اپنے امان میں نہیں لے رہا تھا، تو لاسٹ میں کس نے امان دیا تھا؟ مطعم بن عدی ہی نے۔ تو ان کا بڑا احسان تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور اس کا اظہار بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت میں کیے تھے جنگ بدر کے موقع سے، جب قیدی وہ لوگ بن کے آئے تھے 70 کے قریب،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر آج متم زندہ ہوتا اور وہ ان 70 کے بارے میں سفارش کرتا تو میں بنا کچھ لیے ہوئے ان لوگوں کو جو فری کر دیتا. اتنا بڑا احسان تھا ان کا. لیکن یہ ایمان بھی قبول نہیں کیا لیکن امان بھی دیا, تو ہم اس کو نیوٹرل سمجھ لیتے ہیں. یہ سمجھیے نیوٹرل خاندان. اب یہ دو خاندان جو تھا یہ اس میں زیادہ تر ایمان نہیں لائے تھے لیکن بنو ہاشم کے ساتھ ضرور تھے. یہ وجہ ہے کہ شیب ابی طالب میں یہ لوگ بھی گئے تھے, بنو مطلب اور بنو ہاشم. تو اس میں سے ایمان لائے تھے وہ بھی گئے, جو نہیں لائے تھے وہ بھی گئے. کس وجہ سے؟ خاندانی انکلائنیشن کی وجہ سے. لیکن اپوز میں جو آیا وہ یہ خاندان آیا اور شروع سے آخر تک رہا. جب تک جو ہے وہ امت کو ہلاک نہیں کیا تب تک وہ دم نہیں لیا. خلافت کو ملوکیت میں جب تک نہیں بدلا تب تک نہیں. اب کسی نے کتنا کنٹریبیوٹ کیا, جس نے نہیں کیا اللہ تعالیٰ اس کو انعام دے دے گا. لیکن من جملہ تو یہ دین کو قائم کرنے والا گروپ ہے اور یہ دین کو ہلاک کرنے والا خاندان. اب اس میں یہ ہے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ صرف میں سمجھتا ہوں کہ ایمان لے کر کے آ گئے تھے بنو امیہ میں سے ارلی سٹیج میں, اسی وجہ سے میں ان کو جو ہے نا تیسرے نمبر پر رکھ دیتا ہوں. بہت بڑی بات ہے. یہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروعاتی دور میں آ گئے تھے, یہ بہت بڑی بات ہے. پھر آخر میں بھی بنو امیہ کے دور حکومت میں ایک بیچ میں ایک حکمراں حاکم اچھا آیا تو اس کو بھی ہم لوگ جو ہے آنکھوں سے لگاتے ہیں. وہ کون تھے؟ وہ عمر بن عبدالعزیز. وہ بھی اسی خاندان کے تھے. مروان کے جو 3 بیٹے تھے, 3 بیٹے میں سے ایک یہ تھا. یہ مروان کے پوتے تھے سمجھیے, آگے بات آئے گی. تو عمر بن عبدالعزیز سے بھی ہم لوگ محبت کرتے ہیں, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی محبت کرتے ہیں, ابو العاص سے بھی محبت کرتے ہیں, ابو حذیفہ سے بھی محبت کرتے ہیں, ام حبیبہ سے بھی محبت کرتے ہیں. مطلب یہ ان سے تو مطلب شدید محبت کرتے ہیں, ان کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں. بقیہ جنہوں نے جتنا ڈالا ہے تو اس حساب سے جو ہے اگر صحابی ہیں تو ہم زبان لان تان نہیں کھولتے, لیکن غلطی کو حدیث کی روشنی میں اگر آتے ہیں تو پوائنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں, کیونکہ ہمیں اصل میں صحابہ پرست نہیں ہونا ہے, حق پرست ہونا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق پرستی کی دعوت دی ہے. صحابہ پرستی اور یہ جو ہے مسلک پرستی اور یہ ہے وطن پرستی, یہ سب پرستشی کو تو کاٹنے کے لیے آیا ہے. تو یہ خاندان پرستی کہاں سے آ گیا؟ اب جو لوگ اگر دھوکہ دیتے ہیں کہ عظمت صحابہ کانفرنس, اب پتہ چلا کہ اس میں ہڈن ایجنڈا ہے کہ اہل بیت کو ڈیگریڈ کیا جائے اور مجرموں کو جو ہے ان کے چہرے کو پاک و صاف کیا جائے جھوٹی روایتوں کر کے, تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کا تو دھوکہ نہیں دے سکتے, دنیا میں جو ہے چمپئن بن سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ حق پرستی یہ ہے کہ اس میں جو بھی اچھے ہیں, اگر امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں لیکن وہ صرف شہابیت پہ بھی فائز ہیں اور اچھائی بھی ہے, تو لہٰذا ہم جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دعا کے طور پر لگا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی ہو جائے, ان کی غلطیوں کو درگزر کرے. لیکن جو امت کو نقصان ہوا ہے وہ تو جھیلنا ہی پڑ رہا آج کے دور میں بھی. تو اس لحاظ سے جو ہے, تو میرے ایک ساتھی تھے جو کہہ رہے تھے کہ صلح حسین سے جو شروع کیجیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے, دیکھیے یہ پتھر کی لکیر ہے, اور اگر آپ حق جاننے کی کوشش کریں گے اور دین اسلام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو سچویشن کیسی بھی ہو, الٹیمیٹ اصل میں ٹارگٹ کیا ہے؟ آپ کے ایمان میں اضافہ ہونا, آپ کے بیلیف میں جو ہے اسٹرینتھ آنا. تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث 30 سال کے بعد ایگزیکٹ پوری ہو رہی ہے, 40 سال کے بعد ایگزیکٹ پوری ہو رہی ہے, 100 سال کے بعد پوری ہو رہی ہے, تو آپ کے جو ہے دل میں یقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے تعلق سے جمے گا کہ نہیں جمے گا؟ تو اگر ہمارا فائدہ ہو رہا ہے تو پھر آپ کا گھاٹا کیا ہو رہا ہے؟ تو اس لحاظ سے جو ہے پیشن گوئی کے اشاروں میں جو ہے یہ واقعات کو دیکھیے تو آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایگزیکٹ بول دیے کہ میری امت کی تباہی 30 سال کے بعد ہو جائے گی, دنیا 5 دور میں گزرنے کے بعد راؤنڈ اپ ہو جائے گا. اب یہ تو بہت, عمار کو ایک باغی جماعت قتل کرے گی. تو اب یہ تو مطلب ایسی ایسی باتیں ہیں کہ بلیو نہیں ہوتا. اگر عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر جو ہے زندگی میں جو ہے مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انتقال کر جاتے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے رسالت داؤ پہ نہیں لگ جاتی. کتنا بڑا مسئلہ تھا. تو یہ جو ہے آپ سمجھیے کہ یہ خاندان ہے. تو اب اس خاندان کی حکومت آئی ہے کہاں سے؟ 41 ہجری سے یا پھر 661 عیسوی سے. تو یہ ہجری ہے یہ.
تو 41 ہجری میں صلح حسن پہ بھی میں لیکچر لے چکا ہوں، تو کوئی کمنٹس میں یہ نہ کہیں گے کہ پہلے تو میں بولا تھا کہ اس پہ کرنے، اس پہ میں لیکچر لے چکا ہوں. آپ جو ہے خلفاء راشدین والے پلے لسٹ میں سب سے آخری لیکچر وہی ہے. اس میں بھی لوگوں نے بہت زیادہ خلط ملط کر دیے ہیں. تو اس میں بخاری شریف میں کلیئر کٹ جو ہے وہ روایت آئی ہوئی ہے کہ جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 40 ہجری رمضان میں عبد الرحمن بن ملجم خارجی نے انہیں شہید کر دیا، تو اس کے بعد جو ہے لوگوں نے اتفاق رائے سے اپنی مرضی سے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ چن لیا، اور پھر ایک نئے تازہ دم ہو کر کے فوج تیار ہوئی، تقریباً 40,000 کے قریب تھی. پھر ادھر سے شام کی طرف سے جو ہے فوج آئی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ، لیکن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ جو تازہ دم فوج آئی ہے، کیونکہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد سب کا خون کھول گیا تھا، کہ یہ تو جو ہے بوٹی بوٹی کر کے رکھ دے گی، یہ تو بنا جو ہے ڈو انڈائی کی جائے گی نہیں. اور جنگ میں یہی رہتا کہ جم کون کیا. تو پھر امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا کیا کریں، تو پھر انہوں نے مشورہ دیا کہ صلح کی پیشکش کر دو. تو پھر 2 لوگوں کو بھیجے. تو یہ بھی تو اپنے ساتھیوں کے حالات وغیرہ سے جانتے تھے، کیونکہ ان کے ساتھیوں میں جو ہے مین تھا شدت پسندی بہت، خوارج. اب یہ سارے کو سبق سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپوائنٹ کیے تھے. تو وہ سارے کے جنگ جو ہے وہ ہونا تھا. تو وہ سارے چیز سے جو یہ تھے کہ مطلب یہ لوگ بھی تو بہت زیادہ اچھا رول نہیں نبھا رہے ہیں. بات میں جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جو ہے کھینچ دیتے ہیں، اس کو بڑا کر دیتے ہیں. آپ نے ان کو حکم کیسے بنایا، آپ بھی کافر ہو گئے. تو اب ان سے بھی جنگ ہو چکی تھی. تو جب ادھر سے آفر آیا تو حسن رضی اللہ عنہ ایک موقع مل گیا، کیونکہ سامنے والے کو آپ نے ریکگنائز کر لیا، حیثیت دے دیے. تو پھر انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، تو اگر صلح چاہتے ہو تو ہم تو خود صلح چاہتے ہیں. تو پھر ان کو جو ہے فری ہینڈ دے دیے کہ اب تک جو ہے لڑائی کس بات کی تھی کہ قاتلین عثمان سے بدلہ لینا ہے، اب لے لیجئے فری ہینڈ. کچھ ریزرویشن تھے کہ یہ چیز کر لیجئے گا جو اسلام کے بالکل مطابق تھا، کہ آپ اپنے بعد جو ہے جانشین نہیں بنائیں گے، امت کے حوالے کریں گے، اور خمس جو ہے اہل بیت کو دیا کریں گے، اور ہم لوگوں سے پھر پولیٹیکل وینڈیٹا نہیں لیں گے. یہ سب نیچرل بات. وہ مان گئے. تو اس لحاظ سے جو ہے 6 مہینے کے بعد 41 ہجری میں ربیع اول کے مہینے میں سمجھیے کہ یہ صلح ہوئی. تو اس صلح کو بولتے ہیں اس سال کو عام الجماع، مسلمانوں کا 2 گروپ یونائٹ ہو گیا. تو اب یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اگر آگے کچھ غلطی ہوئی بھی، کچھ بھی ہوا معاملہ، خلفاء راشدین کے خلاف بغاوت کر دیے، عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ شہید کر دیے، لیکن اگر یہاں سے بھی معاملہ فری ہینڈ دے دیا گیا، اب تو قرآن و حدیث کے مطابق حکومت چلنی چاہیے تھی نا. تو اگر چل گئی ہوتی تو پھر بھول جاتی دنیا، پھر خلافت راشدہ یاد تازہ ہو جاتی. لیکن معاملہ جو ہے اسلام کا ایک اور اصول ٹوٹا. تو وہ کیسے ٹوٹا؟ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے جو ہے اس ملوکیت کی گاڑی کو لے کے آگے چلے. تو یہ انشاءاللہ اب اگلی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ان کے سامنے چیلنجز کیا تھے، اور انہوں نے پھر امت کو کیسے جو ہے. چلے ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ کل ہم لوگ ریڈنگ اپنی کنٹینیو کریں گے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا دور کل میرے خیال سے اسٹارٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اوکے جی، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.